नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन व सामिईन, प्यारे भाइयों और बहनों, इस वीडियो में जानिए कि 14 ऐसी चीज़ें, 14 ऐसे काम जिन चीज़ों से घर में बेबरकती आती है, गरीबी आती है, तंगदस्ती आती है, मोहताजी आती है। ये तमाम की तमाम चीज़ें मैं आपको अपनी तरफ से नहीं बता रहा हूँ, बल्कि इन चीज़ों से बचने की तालीम हमें बुज़ुर्गान दीन, औलिया अल्लाह देते हैं, और बहुत सारी चीज़ें तो कुरान और हदीस से भी साबित है। तो आप इस वीडियो में जानिए कि वो 14 चीज़ें क्या क्या है जिन चीज़ों से हमें बचना चाहिए। अक्सर लोग नहीं बचते, जिसकी वजह से वो बेबरकती का शिकार हो जाते हैं। और अक्सर लोगों की ये भी शिकायत रहती है ना कि हम कमाते तो बहुत है, लेकिन हाथ में पैसे नहीं टिकते, बरकत नहीं है, पता नहीं किधर किधर ख़त्म हो जाते हैं, खर्च हो जाते हैं, कुछ भी पता नहीं चलता। तो आप इस वीडियो में जानिए वो 14 चीज़ें और 6 ऐसी चीज़ें जिन 6 चीज़ों से बीमारियां आती हैं, और अक्सर लोग इन चीज़ों को कर जाते हैं। और ये चीज़ भी कुरान और हदीस से साबित है। मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ, आप बचने की कोशिश कीजिए। तो सबसे पहले जानते हैं कि वो 6 चीज़ें जिन चीज़ों से बीमारियां आती हैं, उन चीज़ों से बचना ज़रूरी है। नंबर 1, सबसे पहले नंबर पर खड़े होकर पानी पीना। खड़े होकर पानी पीने से जिगर में तकलीफ़ होती है और पानी सही से हज़म नहीं हो पाता, फिर इंसान बीमार हो जाता है। इसीलिए सुन्नत को फॉलो कीजिए, बैठकर पीजिए, 3 सांस में पीजिए। यह आपके लिए और आपकी सेहत के लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। नंबर 2, नंगे सर बैतुल खुला जाना। नंगे सर बैतुल खुला जाना, इसमें क्या मसलहत है? हदीस मुबारका में है कि टॉयलेट में यानी बैतुल खुला में खबीस होते हैं, जिन होते हैं, जिन्नियाँ होती है। जब इंसान नंगे सर बैतुल खुला जाएगा तो फिर वो हमला आवर होते हैं, फिर इंसान असरात में मुब्तला हो जाता है, फिर इंसान बीमार हो जाता है। इसीलिए सर को ढांक कर बैतुल खुला जाने की कोशिश कीजिए ताकि आप जिन और जिन्नियों या खबीस के हमलों से बच सके। नंबर 3, नहाने की जगह पेशाब करना। नहाने की जगह पेशाब करने से क्या होता है कि इंसान के माइंड में शक व शुबात जन्म लेना शुरू हो जाता है। अब जब इंसान वज़ू करता है या गुस्ल करता है, कुछ भी छींटे पड़ जाए तो इंसान के माइंड में डाउट होना शुरू हो जाता है, कहीं मैं नापाक तो नहीं हो गया। और नहाने की जगह पेशाब करने से भूलने की बीमारी भी आती है, इसीलिए आप नहाने की जगह पेशाब करने से बचिए। नंबर 4, बैतुल खुला में बातें करना। बैतुल खुला ऐसे ही जिन्नात व शयातीन के अड्डे होते हैं। वहाँ पर इंसान जब बातचीत करेगा तो वो शयातीन, जिन और जिन्नियाँ, वो खबीस बहुत ही जल्द इंसान पर हमला आवर होंगे, फिर इंसान तरह तरह के असरात में मुब्तला हो जाएगा। इसीलिए टॉयलेट में, बैतुल खुला में बातचीत करने से परहेज़ करनी चाहिए। नंबर 5, मगरिब के वक्त सोना। मगरिब के वक्त सोने से इंसान के दिमाग पर असर पड़ता है, और हदीस में भी है कि मगरिब और इशा के दरमियान नहीं सोना चाहिए, यानी जब तक आप इशा की नमाज़ ना पढ़ ले तब तक ना सोए। हदीस में इससे मना किया गया है कि इशा की नमाज से पहले कोई सोए। तो आप कोशिश कीजिए कि इशा की नमाज़ पढ़ने के बाद ही सोएं, मगरिब के वक्त ना सोएं। हाँ, अलबत्ता कभी कभार किसी बीमारी की वजह से, किसी उज़्र की वजह से सोना पड़े तो वो अलग सी बात है, लेकिन मामूल बना लेना ये बहुत ही गलत बात है। नंबर 6, बग़ैर हाथ धोए खाना। बग़ैर हाथ धोए खाने से इंसान बहुत सारी बीमारियों में गिरफ्तार हो जाता है, मुब्तला हो जाता है। पता नहीं हाथ कहाँ कहाँ हमने यूज़ किया, क्या क्या जरासीम लग गई उसमें। अब हम ऐसे ही बग़ैर हाथ धोए अगर खाना शुरू कर दें तो वो जरासीम हमारे अंदर जाकर फिर तरह तरह की बीमारियां फैला देंगे। इसीलिए बग़ैर हाथ धोए खाना खाने से मना किया गया है। आप हाथ धोएं, उसके बाद खाएं या पिए, इससे आपके लिए ही बेहतर है। अब जानते हैं वो 14 चीज़ें जिन चीज़ों से घर में गरीबी आती है, तंगदस्ती आती है, बेबरकती आती है, मोहताजी आती है। नंबर 1, सबसे पहले नंबर पर फ़कीर को झिड़कना। फ़कीर को झिड़कने से अल्लाह तबारक व तआला उस इंसान के रोज़ी में बरकत नहीं देता, क्योंकि बाज़ दफ़ा बहुत सारे वाक़यात ऐसे हैं कि कभी कभार फ़कीर हमारे पास अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आता है और हमारे इम्तिहान के लिए आता है। एक वाक़या है, अभी तफसील के लिए वक्त नहीं है, मैं आपको बता नहीं सकता, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। इसीलिए फ़कीर को नहीं झिड़कना चाहिए। आपके पास कुछ हो तो दे दें उस वक्त, अगर नहीं है तो आराम और इत्मीनान से कह दे मेरे पास अभी कुछ नहीं है,
بعد میں آ جائیے گا، ٹھیک ہے، فقیر کو نہیں جھڑکنا چاہیے۔ نمبر 2، دوسرے نمبر پر مسجد میں دنیا کی باتیں کرنا۔ مسجد میں دنیا کی باتیں کرنے سے نیکیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ ایک حدیث میں بھی ہے کہ مسجد میں دنیا کی باتیں کرنا گویا کہ جس طریقے سے لکڑی کو آگ میں ڈالی جائے اور آگ لکڑی کو جلا کر ختم کر دیتی ہے، راکھ کر دیتی ہے، اسی طریقے سے مسجد میں دنیا کی باتیں کرنا انسان کی نیکیوں کو جلا کر ختم کر دیتا ہے۔ اسی لیے مسجد میں دنیا کی باتیں کرنے سے ہمیشہ پرہیز کیجیے، کبھی بھی دنیا کی باتیں نہ کیجیے۔ نمبر 3، ننگے سر کھانا۔ ننگے سر کھانے سے کھانے کی بے حرمتی ہوتی ہے، بے ادبی ہوتی ہے، اس سے پھر کھانے میں برکت نہیں رہتی۔ اسی لیے آپ جب بھی کھانا کھائیں تو سر میں کوئی کپڑا، جیسے خواتین ہیں اوڑھنیاں ڈال لے، سر میں کوئی کپڑا ڈال لے، مرد حضرات ہے ٹوپی ڈالنے کی کوشش کرے، اس کے بعد کھانا کھائے۔ اس سے کھانے کی بے حرمتی سے بچ جائیں گے، پھر آپ کے کھانے میں، آپ کے رزق میں خوب خیر و برکت ہوگی۔ نمبر 4، اولاد کو گالی دینا۔ اولاد کو گالی نہیں دینی چاہیے، اولاد کو بددعا بھی نہیں دینی چاہیے۔ اولاد کو بددعا دینے سے منع کیا گیا ہے۔ کیا پتہ کوئی وقت قبولیت کی ہو، اس وقت آپ کی بددعا قبول ہو جائے آپ کے اولاد کے حق میں، پھر آپ کے اولاد کی ہی ستیہ ناس ہوگی نا۔ اسی لیے اولاد کو کبھی بھی بددعا نہیں دینی چاہیے، گالی نہیں دینی چاہیے۔ اس کے بعد نمبر 5، جھوٹ بولنا۔ جھوٹ بولنا بہت ہی بڑا گناہ ہے اور گناہوں سے ہمارے رزق میں تنگی کر دی جاتی ہے، بے برکتی کر دی جاتی ہے۔ جھوٹ بولنے سے بچنے کی کوشش کیجیے۔ نمبر 6، صبح کے وقت سونا۔ صبح کے وقت سونے سے حدیث میں بھی منع کیا گیا ہے۔ حدیث میں کہا گیا ہے کہ صبح کے وقت سونا مطلب گویا کہ اس انسان کے رزق کو روک دیا جاتا ہے، اسی لیے صبح کے وقت آپ سونے سے بچنے کی کوشش کیجیے۔ اس کے بعد نمبر 7، نماز قضا کرنا۔ نماز قضا کرنے سے تو انسان کی زندگی کی برکت ہی ختم ہو جاتی ہے۔ نماز چھوڑنے سے انسان کی زندگی کی برکت ہی ختم ہو جاتی ہے۔ جب برکت ختم ہو جائے تو پھر اس انسان کی زندگی میں کمائی میں بھی برکت نہیں رہتی، روزی میں بھی برکت نہیں رہتی۔ اسی لیے آپ کوشش کیجئے کہ 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھیے۔ اس کے بعد نمبر 8، گانا بجانے میں دل لگانا۔ گانا سننا، موسیقی سننا، میوزک سننا یہ اسلام میں حرام ہے، منع کیا گیا ہے۔ اب جب انسان گانا بجانے میں دل لگاتا ہے، میوزک میں دل لگاتا ہے تو پھر اس انسان کے رزق میں برکت نہیں رہتی، کمائی میں برکت نہیں رہتی۔ یہ گناہ ہے، گناہ کی وجہ سے انسان کے رزق میں، عمر میں بے برکتی کر دی جاتی ہے۔ اس کے بعد نمبر 9، مہمان کو حقارت سے دیکھنا۔ مہمان کو حقارت سے نہیں دیکھنا چاہیے۔ مہمان اپنا رزق خود لے کر آتا ہے، مہمان کے آنے سے اس گھر میں برکتیں زیادہ ہو جاتی ہے۔ مہمان کو کبھی بھی حقارت کی نظر سے نہ دیکھے۔ نمبر 10، قرآن پاک کو بے وضو ہاتھ لگانا۔ یہ بہت بڑا گناہ ہے، گناہ سے رزق کی تنگی کر دی جاتی ہے۔ نمبر 11، بغیر بسم اللہ کے کھانا یا پینا۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں کھا رہے ہیں بغیر بسم اللہ کے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں آپ نے کوتاہی کی۔ آپ کوشش کیجئے جب بھی اللہ کی کوئی بھی نعمت کھائیں یا پیے بسم اللہ کے ساتھ، اس میں آپ کے لیے ہی برکت ہوگی، آپ کے رزق میں برکت ہوگی، آپ کے کمائی میں برکت ہوگی۔ حدیث کے الفاظ ہے کہ جس کام کو بھی بسم اللہ کے ساتھ شروع کیا جائے اس کام میں خوب خیر و برکت ہوتی ہے۔ اب کھانے کی چیزوں میں بسم اللہ پڑھیں گے تو اس کھانے میں، اس رزق میں خوب خیر و برکت ہوگی۔ اس کے بعد نمبر 12، غسل فرض ہونے کے باوجود بھی کھانا۔ غسل آپ جانتے ہیں کہ آپ کے اوپر غسل فرض ہے، آپ ناپاک ہے، پھر کھانا نہیں کھانی چاہیے، اس سے رزق کی بے حرمتی ہوتی ہے۔ آپ پہلے پاک صاف ہو جائے اس کے بعد کھانا کھائے، اس سے پھر آپ کے لیے ہی بہتر ہے، آپ کے رزق میں برکت ہوگی۔ نمبر 13، کھانے کے بعد برتن کو صاف نہ کرنا۔ کھانے کے بعد برتن کو صاف کرنا چاہیے۔ حدیث کے الفاظ ہے کہ کھانے کے بعد اگر برتن کو صاف کیا جائے تو برتن کے وہ ذرات جو لگے ہوئے ہوتے ہیں وہ انسان کے حق میں دعائیں کرتی ہے کہ اللہ اس کو بھی تو صحیح رکھ، سلامت رکھ، اس کی روزی میں برکت دے، جس طریقے سے اس نے مجھے برباد ہونے سے بچایا۔ نمبر 14، آخری پوائنٹ، اہل و عیال سے لڑنا۔ جہاں کہیں پہ بھی اپنے رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرنے کے بجائے قطع رحمی کی جائے، ان سے لڑا جائے، جھگڑا جائے، تو پھر اس ماحول میں، اس گھر میں برکت نہیں رہتی۔ اسی لیے آپ صلہ رحمی کرنے کی کوشش کریں، قطع رحمی سے بچیے۔ قطع رحمی کرنا، جو کوئی بھی انسان قطع رحمی کرتا ہے 3 دن تک کسی بھی مسلمان بھائی سے اپنے بول چال کو بند رکھتا ہے، جھگڑا کر کے، قطع رحمی کر کے، تو پھر وہ انسان جنت میں، اگر اس درمیان میں اس کا انتقال ہو گیا تو وہ جنت میں نہیں جا سکتا، وہ ڈائریکٹ جہنم میں جائے گا۔ حدیث کے الفاظ ہیں۔ اسی لیے آپ صلہ رحمی کریں، اہل و عیال سے لڑنا جھگڑنا بند کریں۔
تو یہ کل 14 چیزیں ہیں جن چیزوں سے بے برکتیاں آتی ہیں، بچنے کی کوشش کیجیے۔ اس ویڈیو کو شیئر کر کے دوسروں کو بھی فائدہ اٹھانے کا موقع دیجیے۔